बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदुल अंबिया खातमुल मुरसलीन। नाज़रीन कराम, आज हम हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम और उनकी कौम मदाइन का वाक़या सुनाने जा रहे हैं। ये सिर्फ एक तारीख़ी किस्सा नहीं, ये हमारे आज के रमज़ानुल मुबारक का आईना है। रमज़ान आता है, हम रोज़े रखते हैं, तरावी पढ़ते हैं, कुरान सुनते हैं, लेकिन सवाल ये है, क्या हमारे बाज़ार बदलते हैं? क्या हमारी दुकानें बदलती हैं? क्या हमारे बोलने वाले तराजू बदलते हैं? क्या हमारे सूदी लेन देन ख़त्म हो जाते हैं? हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम नमाज का मजाक उड़ाती थी। आज हम नमाज पढ़ते हैं मगर तिजारत में दयानत नहीं रखते। वो नाप तोल में कमी करते थे, आज हम मिलावट करते हैं। वो लोगों का हक मारते थे, आज हम मजदूरों की तनख्वाह रोक लेते हैं। वो दुनिया की मोहब्बत में अंधे हो चुके थे, आज हम भी उसी दौड़ में लगे हुए हैं। रमज़ान सिर्फ भूखा रहने का नाम नहीं, रमज़ान अपने नफ्स को बदलने का नाम है। रमज़ान अपने कारोबार को पाक करने का नाम है। रमज़ान अपने दिल को साफ करने का नाम है। अगर रमज़ान गुजर जाए और हमारी ज़ुबान न बदले, हमारे लेन देन न बदले, हमारी दयानत न बदले, हमारे दिल नरम ना हो, तो फिर डरना चाहिए कहीं हम भी उसी रास्ते पर तो नहीं जिस पर कौमें मदाइन चली थी। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में उनका अंजाम इसलिए बयान किया ताकि हम संभल जाएं। अजाब का मकसद सिर्फ सज़ा ही नहीं होता, इबरत होता है। आज हम पर बादल नहीं छाया, आज ज़ल्ज़ला नहीं आया, आज आग नहीं बरसी, ये अल्लाह की मोहलत है और मोहलत हमेशा हमेशा के लिए नहीं होती। रमज़ान हमें मौका दे रहा है नाप तोल पूरा करने का, सूद छोड़ने का, हलाल कमाने का, दिल साफ करने का, हक अदा करने का। याद रखो, अगर हमने रमज़ान में भी अपने मामलात दुरुस्त न किए तो रोज़ा सिर्फ भूख रह जाएगा, नमाज सिर्फ आदत रहेगी और कुरान सिर्फ आवाज़ रह जाएगी। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की कौम ने नबी की बात न मानी। हमें तो कुरान भी मिला, सुन्नत भी मिली, उल्मा भी मिले, मसाजिद भी मिली, फिर भी अगर हम ना बदले तो कसूर किसका होगा? आज इस बयान के आखिर में खुद को भी और आप सबको भी ये नसीहत करता हूँ, अपने कारोबार का हिसाब लो, अपनी कमाई का हिसाब लो, अपने तोल का हिसाब लो, अपने वादों का हिसाब लो, इससे पहले अल्लाह हमसे हिसाब ले ले। शायद ये हमारा आखिरी रमज़ान हो। आओ अहद करें, हम दयानतदार बनेंगे, हम हकदार को हक देंगे, हम किसी का माल ना हक नहीं खाएंगे, हम अपने तराजू सीधे करेंगे, क्योंकि जो तराजू दुनिया में सीधा करेगा क़यामत के दिन उसका मैज़ान भी सीधा होगा। अल्लाह हमें हज़रत शुएब की नसीहत समझने की तौफीक अता फरमाए, हमारे रोज़ों को कबूल फरमाए, हमारे रिज़्क़ को पाक फरमाए और हमें ज़ालिमों के अंजाम से महफूज रखे। नाज़रीन कराम, आज हम एक अजीम नबी, सब्र इस्तकामत के पैकर, अदल दयानत के अलमबरदार, अल्लाह के बरगज़ीदा पैगंबर हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का ईमान अफरोज़ वाक़या सुनाएंगे। ये वो नबी हैं जिन्हें खतीबुल अंबिया कहा गया, क्योंकि आपकी गुफ्तगू में बेमिसाल तासीर और हिकमत थी। आपका जिक्र कुरान मजीद में मुख्तलिफ मुकामात पर आया। ये 4 सूरा हैं
جن میں آپ کا ذکر ہوا، آج کا یہ بیان صرف ایک قصہ نہیں بلکہ دیانت، انصاف، صبر، توکل اور اللہ پر کامل یقین کا عملی درس ہے۔ پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، حضرت شعیب علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے جس قوم کی طرف مبعوث فرمایا وہ تھی قوم مدین۔ یہ لوگ سرزمین مدین میں آباد تھے۔ یہ علاقہ تجارتی لحاظ سے بہت اہم تھا۔ قافلے گزرتے تھے، بازار آباد تھے، مال و دولت کی کمی نہ تھی، لیکن دولت آئی تو دیانت جاتی رہی، کاروبار بڑھا تو ایمان گھٹ گیا، ناپ تول میں کمی کرنا، دھوکہ دینا، سود خوری، راستے میں بیٹھ کر لوٹ لینا، شرک اور بت پرستی یہ عام تھی۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور ناپ تول میں کمی نہ کرو، میں تمہیں خوشحال دیکھ رہا ہوں۔ لیکن قوم نے دولت کو اپنا خدا بنا لیا۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے نہایت محبت اور حکمت سے دعوت دی، اے میری قوم، اللہ کی عبادت کرو، اس کے سوا کوئی تمہارا معبود نہیں۔ آپ نے فرمایا، ناپ تول پورا کرو، زمین میں فساد نہ پھیلاؤ، لوگوں کا حق نہ مارو۔ ان کی زبان میں تاثیر تھی، لہجہ نرم تھا، انداز بے مثال تھا، لیکن قوم نے کیا جواب دیا؟ انہوں نے طعنہ دیا، اے شعیب، کیا تمہاری نماز تمہیں یہ حکم دیتی ہے کہ ہم اپنے باپ دادا کے طریقے چھوڑ دیں؟ دیکھیں، نماز کا مذاق اڑایا، دیانت کا مذاق اڑایا، نبی کا مذاق اڑایا، مخالفت اور دھمکیاں۔ قوم نے کہا، ہم تمہیں اور تمہارے ساتھیوں کو شہر سے نکال دیں گے۔ یہی تاریخ، ہر نبی کو یہی سننا پڑا، لیکن حضرت شعیب نے فرمایا، کیا اگرچہ ہم سچے ہیں؟ آپ نے توکل کیا، صبر کیا، استقامت دکھائی۔ پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، حضرت شعیب علیہ السلام کا سب سے بڑا معجزہ کیا تھا؟ آپ کی دعوت کی سچائی اور زبان کی تاثیر، اور پھر اللہ کی طرف سے عذاب کی پیشن گوئی۔ جب قوم نے آخری حد پار کر دی تو اللہ نے فرمایا، عذاب آئے گا۔ قوم نے کہا، لے آؤ عذاب اگر تم سچے ہو۔ پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، قرآن بیان کرتا ہے کہ پہلے شدید گرمی آئی، ہوا بند ہو گئی، سانس لینا مشکل ہو گیا، پھر ایک بادل نمودار ہوا، لوگ خوش ہوئے کہ سایہ مل گیا، سب اس بادل کے نیچے جمع ہو گئے، اور اچانک زلزلہ آیا، چیخ کی آواز آئی، آگ برسی اور پوری قوم ہلاک ہو گئی۔ قرآن کہتا ہے، وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے، گویا کبھی آباد ہی نہ تھے۔ یہ تھا انجام ظلم کا، یہ تھا انجام ناپ تول میں کمی کا، یہ تھا انجام کاروباری بددیانتی کا۔ پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، ایمان والوں کی نجات حضرت شعیب علیہ السلام اور اہل ایمان کو اللہ نے بچا لیا۔ یہ ہمیشہ کا اصول ہے، عذاب آتا ہے، ظالم ہلاک ہو جاتے ہیں، مومن بچ جاتے ہیں۔ پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، یہ قصہ صرف پرانی تاریخ نہیں، یہ آج کے تاجروں کے لیے پیغام ہے، یہ آج کے بازاروں کے لیے پیغام ہے، یہ آج کے معاشرے کے لیے پیغام ہے۔ اگر ہم ناپ تول میں کمی کریں گے، ملاوٹ کریں گے، دھوکہ دیں گے، سود کھائیں گے، تو انجام کیا ہوگا؟ اللہ کا نظام بدلتا نہیں۔ پیارے بھائیوں، پیاری بہنوں، حضرت شعیب علیہ السلام ہمیں سکھاتے ہیں، حق بات کہو، چاہے اکیلے ہو، دیانت داری اختیار کرو، اللہ پر بھروسہ رکھو، مخالفت سے نہ گھبراؤ۔ آئے دعا کرتے ہیں اللہ کے حضور۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، اے اللہ،
ہمیں حضرت شعیب علیہ السلام جیسا صبر عطا فرما، ہمیں دیانتدار بنا، ہمیں حق پر قائم رکھ، ہمارے کاروبار میں برکت عطا فرما یا رب العالمین۔ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اسوہ حسنہ پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین۔ ہمیں سچا مسلمان بنا یا رب العالمین، ہمیں غریبوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنے والا بنا یا رب العالمین۔ اس رمضان کے صدقے تمام مسلمان بہن بھائیوں کو بخش دے، ان کی مغفرت فرما